अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना फारूक शेख। एक साल तवील लंबी समातों के बाद और मुतअद्दिद बार डिले होने के बाद आज अल-कादिर ट्रस्ट 190 मिलियन पाउंड्स केस का फैसला सुना दिया गया है। एहतसाब अदालत ने इमरान खान को 14 साल कैद 10 लाख जुर्माने की सज़ा सुनाई है। उनकी अहलिया बुशरा बीबी को 7 साल कैद 5 लाख रुपए जुर्माने की सज़ा सुनाई गई है मुआवनत के अंदर। साथ ही साथ अल-कादिर ट्रस्ट यूनिवर्सिटी जो है उसको सरकारी तहवील में दे दिया गया है। दीगर जो शरीक मुलजिमान और उनका किरदार बनाया गया है, जिसमें बिजनेस टाइकून फरहद शहजादी और फरक गोगी, जुल्फ़ी बुखारी, शहजाद अकबर का बड़ा एक्सटेंसिवली जिक्र है क्योंकि वो उस वक्त एसिड रिकवरी यूनिट के सरबराह थे और उनकी मुआवनत से सारी की सारी ये कार्रवाई हुई। फैसले में कहा गया है ये सब पहले से इश्तिहारी डिक्लेयर थे और एक बार फिर फैसले में इसको दोहराया गया है। बड़ी डिटेल में फैसले में जिक्र किया गया है 35 गवाहान की शहादतों का और उनसे तहवील में लिए गए रिकॉर्ड का। उनकी शहादतों को रिकॉर्ड पर लाके ये बताया गया है या अदालत इस नतीजे पर पहुंची है कि 2018 में जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से जो प्रॉपर्टी का डिस्प्यूट था इस प्रॉपर्टी टाइकून के ख़िलाफ़, वो केस इसमें कुछ ना कुछ पेशरफ्त होती है तो उसके कुछ ही देर बाद एसिड रिकवरी यूनिट जन्म लेता है। एसिड रिकवरी यूनिट जब जन्म लेता है तो वो इंक्वायर करता है NCA से इन प्रॉपर्टी से मुतल्लिक, जो कि बरतानिया में पहले से इंक्वायरी चल रही होती है। लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, जो पाकिस्तान में हो रहा था उससे मुतल्लिक अदालत ये कहती है कि शहजाद अकबर, इमरान खान के दरमियान में जो सारा का सारा मामला हुआ उसमें बदनीयती साबित होती है। ये पता चलता है कि न सिर्फ बदनीयती से काबीना से बग़ैर दिखाए सिग्नेचर्स लिए गए रकम की मुंतकिली के ऊपर, बल्कि काबीना से मंजूरी से पहले भी कुछ रकम की मुंतकिली के ऊपर वज़ीर आज़म पाकिस्तान उस वक्त के इमरान खान साहब ने सैंक्शन किए, मंजूरी दी और रकम मुंतकिल हो चुकी थी और बाद में मंजूरी दी गई काबीना से। और भी मज़ीद चीज़ें हैं जैसा कि शहजाद अकबर साहब ने मिसगाइड किया किस तरह से बरतानवी एसिड रिकवरी जो NCA थी उनको क्राइम एजेंसी को, और रियासत पाकिस्तान के अकाउंट को सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट के तौर पर जाहिर किया। सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट को रियासत पाकिस्तान के नाम के अकाउंट के तौर पर जाहिर किया। बहुत सारी डिटेल्स हैं, अपने तजियाकारों की इसके ऊपर राय जानेंगे कि फ़ैसले से उनको सबसे ज़्यादा पॉइंट क्या तशवीशनाक लगा और कितना मजबूत है कानूनी तौर पर ये फ़ैसला। एंड ऑब्वियसली इसका एक पॉलिटिकल एस्पेक्ट भी है, उसको भी आगे जाके हम डिस्कस करेंगे। बट ज़रा इस फैसले के ऊपर बहुत हमने बात भी की और अब जब ये सामने आ गया है और डिटेल वजूहात हैं तो इससे गुफ्तगू शुरू करते हैं, जिसके लिए हमें ज्वाइन करें मज़हर अब्बास साहब मेरे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, एजाज सैयद साहब, इरशाद भट्टी साहब और रीमा उमर साहिबा भी हमारे साथ मौजूद हैं। भट्टी साहब, सबसे पहले आपका टेक अवे जानना चाहूँगी। 148 सफ़हात पर मुश्तमिल ये फ़ैसला आपने किस तरह से पाया इसको? मैडम शेख, सुप्रीम कोर्ट के बाहर ऊपर यानी दरवाजे के ऊपर एक कुरानी आयत लिखी हुई है, उसका तर्जमा है, जब लोगों के दरमियान फ़ैसला करो तो इंसाफ से फ़ैसला करो। और ये सूरह निसा में फरमाने इलाही है जो कंप्लीट इस तरह है कि बेशक अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है कि तुम अमानतें इनके हकदारों को अदा करो और जब लोगों के दरमियान फ़ैसला करो तो इंसाफ से फ़ैसला करो। अल्लाह यकीनन तुम्हें ये बहुत ही अच्छी नसीहत करता है, बेशक अल्लाह हमेशा से सब कुछ सुनने वाला, सब कुछ देखने वाला है। और सूरह मायदा मुझे याद आ रही है मैडम शेख, और ये आयत का तर्जमा इमरान खान ने जब काजी फ़ायज़ ईसा साहब चीफ़ जस्टिस थे तो एक ख़त में एक ख़त लिखा था उनको, उसमें उन्होंने ये कोट किया था। सूरह मायदा में फरमाने लाई है कि अल्लाह की खातर रास्ते पर कायम रहने वाले और इंसाफ की गवाही देने वाले बनो। किसी गिरोह की दुश्मनी तुमको इस बात पर आमादा ना करे या तुमको इतना मुश्तिल ना कर दे कि इंसाफ से फिर जाओ। अदल करो, ये खुदा तरसी परहेजगारी है। और मैडम शेख, मुझे हदीस नबी भी याद आ रही है, हज़रत अबू हुरैरा से रवायत है, सही बुखारी की हदीस है कि वो 7 अशखास जो रोज़े क़यामत के दिन अल्लाह ताला के अर्श के साए के नीचे होंगे, उनमें जो सर फ़हरिस्त होंगे वो इमाम आदल होगा। और हज़रत अली का कौल है कि ये मुआशरा कुफ़र के निज़ाम से तो कायम रह सकता है, जुल्म के निज़ाम से नहीं। इमरान खान को 14 साल सज़ा 10 लाख जुर्माना, बुशरा बीबी को 7 साल सज़ा 5 लाख जुर्माना और अल-कादिर ट्रस्ट हुकूमती तहवील में 14 साल सज़ा। मैडम शेख, मतलब उम्र कैद की सज़ा।
मतलब मैक्सिमम सज़ा। एक अफसोसनाक फैसला है मैडम शेख, एक स्याह फैसला है, एक शर्मनाक फैसला है, और एक बार फिर इंसाफ का कत्ल हुआ है। मैडम शेख, कई बार बता चुका हूँ, इमरान खान का 190 मिलियन पाउंड केस, बंद केस दोबारा खोला गया। प्रॉपर्टी टाइकून और एनसीए का मुआहदा जो अहम डॉक्यूमेंट था इस केस का, वो इस केस का हिस्सा नहीं। हुकूमत पाकिस्तान और एनसीए का मुआहदा केस का हिस्सा नहीं। वफाकी काबीना की मंजूरी काबीना फैसलों को नैब से तहफ़्फ़ुज़ हासिल है। वफाकी काबीना बरी ज़िम्मा हो गई, इमरान खान मुजरम करार पाए, और एक बैंक बता चुका है कि ये पैसा साहब का था, हुकूमत पाकिस्तान का नहीं। लेकिन अगर हुकूमत पाकिस्तान का पैसा था तो उनको वापस मिल गया। वफाकी काबीना की मंजूरी से पहले पैसों की किस्त आ चुकी थी। नैब ने इतराफ़ किया हुकूमत पाकिस्तान और हुकूमती ख़जाने को कोई नुकसान नहीं हुआ। ना इमरान खान ने एक टके का फ़ायदा लिया, ना हुकूमत पाकिस्तान को एक टके का नुकसान हुआ। ना इमरान खान ने कमीशन किक बैक्स ली, ना इमरान खान ने माली या ज़ाती फ़ायदा उठाया, ना इमरान खान का अलकादर यूनिवर्सिटी या अलकादर ट्रस्ट के माली मामलात से कोई ताल्लुक़ निकला, ना इमरान खान तनख्वाहदार निकले यूनिवर्सिटी के। जो पैसा पकड़ा गया वो ब्लैक मनी है, मनी लॉन्ड्रिंग है, या नाजायज़ तरीके से गया है, इसका कोई सबूत नहीं मिला। नेशनल क्राइम एजेंसी मैडम शेख, जो अहम पॉइंट है, वो कब हरकत में आई? 2016 में, जब वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के बेटे का वन हाइड पार्क जो तकरीबन 28 मिलियन पाउंड का 48 मिलियन पाउंड में ख़रीदा गया, बिचवाया गया। हसन नवाज का ओपन केस नैब ने बंद कर दिया। क्या वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का दफ्तर इस्तेमाल हुआ? क्या ये सियासी रिश्वत थी? कुछ इस पे नहीं किया गया। हसन नवाज के पास 9 अरब का फ्लैट कहाँ से आया? हसन नवाज को 9 अरब की बजाय 18 अरब कैसे मिल गए? कोई डिस्कस नहीं हुआ। मैडम शेख, क्या मुल्क है? क्या निज़ाम इंसाफ है? क्या 190 मिलियन पाउंड केस है? इमरान खान ने क्या फेवर ली? ज़मीन ली। क्या अपने लिए? नहीं। किस लिए ली? करप्शन क्या की? यूनिवर्सिटी बनवाई। ज़मीन और यूनिवर्सिटी किसके लिए? इस मुल्क के मुस्तहक बच्चों के लिए, और कौम के बच्चों के लिए यूनिवर्सिटी बनाना करप्शन है, और इस पर 14 साल सज़ा है। लेकिन क्या मुल्क है? क्या निज़ाम इंसाफ है? क्या 190 मिलियन पाउंड केस है? कौम के बच्चों के लिए एक वज़ीर आज़म फेवर ले तो वो हराम है। अपने बच्चों के लिए एक वज़ीर आज़म, मैं जवाब आखिरी 2 जुमले, आखिरी 2, आप कौम के बच्चों के लिए एक वज़ीर आज़म फेवर ले तो वो करप्शन है, वो हराम है। अपने बच्चों के लिए एक वज़ीर आज़म फेवर ले तो वो हलाल है। मैडम शेख, हम देखते आए हैं, सुनते आए हैं कि पाकिस्तान की 77 साल तारीख में कभी भी इद्दत में निकाह केस में किसी को 7 साल कैद नहीं हुई। हम देखते आए और सुनते आए हैं कि तोशा खाना केस में कभी भी किसी को 1.5 अरब का जुर्माना और 14 साल की सज़ा नहीं हुई। साइफर को तो छोड़ दीजिए, मुल्की सलामती के लिए ख़तरा था, लेकिन उसकी सज़ा घड़ी से कम थी। और अब ये भी देख लीजिए कि एक फेवर जो कहते हैं ली है, चलो भाई मान लेते हैं ली है, तो किसके लिए ली है? ये करप्शन की है, पैसा भी मिल चुका है। आज अलकादर ट्रस्ट के जो वो भी ये वाली जो आप बात कर रहे हैं सर, ये आप फैसले के बाद कर रहे हैं, मतलब फैसला पढ़ने के बाद कर रहे हैं? जी बिल्कुल बिल्कुल सर, लेकिन फैसले में तो ये भी बताया गया है, अदालत कहती है कि जी पैसा पहले मुंतकिल हुआ जुल्फी बुखारी साहब को और फिर ट्रस्ट बाद में कायम हुआ। तो आप ये वाली जो आखिरी नुक्ता उठा रहे हैं, इसके ऊपर भी सवाल है। ट्रस्ट पहले कायम हुआ था, वफाकी काबीना का ऐसे मंजूरी बाद में ली थी, पैसा पहले आ गया था, ये किस्तों में आया, और 171 या 173 मिलियन पाउंड है। चूंकि 190 मिलियन पाउंड के नाम से मशहूर है, इसलिए मैं भी वो कहता हूँ। तो वो भी, उसकी भी पहली किस्त आ चुकी थी, तो उसके बाद वफाकी काबीना से मंजूरी ली थी। जी बिल्कुल। तो ये भी आपको अजीब नहीं लगा? फिर बिजनेस टाइकून और इमरान खान और शहजाद अकबर साहब की बनी गाला में मुलाकातें होती रही, ये बताता है रिकॉर्ड। ये भी आपको अजीब नहीं लगा सर? तो क्या ये मुलाकातें उनकी किन के साथ नहीं हुई? क्या ये मुलाकातें हराम हैं? और ये सब कुछ उसी दौरानिए में होता है जब एनसीए में बरतानिया में सारी इंक्वायरी चल रही होती है और वहाँ पे सेटलमेंट का मामला होता है, और फिर यहाँ पर एक्टिविटी हो रही होती है उसके अगेंस्ट, और खुफिया तौर पर हो रही होती है, जिसका अपेरेंटली ARU में भी किसी को पता नहीं होता। वो भी अजीब नहीं लगा आपको सर?
किस लिए, क्या ARU में क्या मतलब, क्या आप इससे निकालना क्या चाहते हैं? मैं तो पूछ रही हूँ सर, मैं तो पूछ रही हूँ। नहीं, क्या अजीब लगा, क्या जब मैं अब जो बाकी मुलाकातें हो रही थी 2016 में वजीर आज़म नवाज शरीफ साहब की, या वो मैं डिटेल बताऊं तो वो तो चल ही ना सके। नहीं सर, वो क्यों उस पे जाएंगे? हमारे सामने तो सवाल ये है ना अलकादर ट्रस्ट का। सवाल तो ये नहीं है, सवाल की बुनियाद वो है जहां से नेशनल क्राइम एजेंसी ने इन्वेस्टिगेशन शुरू की, वो बुनियाद है। चल, हमने इसको करते हैं क्लैरिफाई, इसको करते हैं क्लैरिफाई। ये इंटरेस्टिंग आपका पॉइंट है रीमा। क्या अदालत के सामने सवाल की बुनियाद वो थी और अदालत को वहां तक जाना चाहिए था? ये तो चलें हम आगे जाके डिस्कस करते हैं। बट जिस तरह से अदालत ने अपने फैसले के अंदर सारे शहादतों को, गवाहों को पेश किया है, क्या इंतहाई सज़ा बनती थी इमरान खान की इसके ऊपर? जी शुक्रिया अलीना। 3 पॉइंट्स हैं मेरे। पहला पॉलिटिकल है, क्योंकि मेरा ख्याल है अगर हम पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट की बात नहीं करेंगे तो थोड़ा नाइव होगा, मासूमाना होगा कि अभी तो सज़ा सुना दी गई है क्योंकि कॉन्टेक्स्ट डिमांड करता है, इस वक्त जो पावर अरेंजमेंट है वो डिमांड करती है। बट हम देख सकते हैं कि जब चीज़ें थोड़ी तब्दील होंगी तो ये फैसला भी तब्दील हो जाएगा। अनफॉर्चुनेट लगता है इस मुल्क के इंसाफ के निज़ाम के बारे में ये कहना, लेकिन अब तवील अरसा हो गया है हम तो यही देखते हैं कि केसेस ना चलाए मेरिट पे जाते हैं, ना बंद मेरिट पे होते हैं। हाउएवर कुछ लोग हैं जो सिर्फ इस हद तक अपने एनालिसिस को या रिस्ट्रिक्ट करते हैं। मैं इससे एक कदम आगे जाऊंगी, क्योंकि मेरा ख्याल है बहुत सिनिकल होगा अगर हम केस के मेरिट्स को ना देखें या उनको प्योरली हम पॉलिटिकल लेंस से देखें, क्योंकि एक पूरा बयानिया बनाया जाता है सियासत में, कुछ सियासतदानों के बारे में, कुछ पार्टीज के बारे में। सिर्फ एक कहानी ये नहीं है, और भी कहानियां हैं जो इससे जुड़ी हैं कि किस तरह आपके पावरफुल लैंड डेवलपमेंट माफियाज हैं वो इक्तदार में जो होता है उसके साथ मिलके क्या खिलवाड़ करते हैं इस मुल्क की आवाम के साथ, इस मुल्क की ज़मीन के साथ। तो वो भी एक इम्पॉर्टेंट मेरा ख्याल है कहानी है इसमें जो हमें नज़र आती है। और तीसरा जो मैं बात करना चाहूँगी वो है क्रिमिनलिटी की, कि एक क्रिमिनल ट्रायल जो है उसके कुछ रिक्वायरमेंट्स होती हैं, प्रूफ बियॉन्ड रीजनेबल डाउट होना होता है। ये पूरा हुआ कि नहीं, इस पे बात करूँगी। भट्टी साहब ने जो पूरी बात की कि मुल्क के बच्चों के लिए एक काम करने चले थे इमरान खान साहब, उसको हम करप्शन कह रहे हैं। अनफॉर्चुनेटली मैं इसको इस तरह नहीं देखती। हमारे सामने जो पब्लिक रिकॉर्ड का और इस जजमेंट में भी जिन पे तफसील से बात की गई है वो फैक्ट्स कुछ थोड़े मुख्तलिफ हैं। वो एटलीस्ट मेरी नज़र में रॉन्ग डूइंग, सस्पिशियस कॉन्डक्ट ज़रूर दिखाते हैं। और मैं इसको थोड़ा सा 2-3 पॉइंट्स का जिक्र करना चाहूँगी। पहला ये है कि ये कहना कि पाकिस्तान को कोई नुकसान नहीं हुआ क्योंकि पैसा तो पाकिस्तान में ही आया, ये बहुत एक गलत नैरेटिव है जो कुछ लोगों की तरफ से फैलाया जा रहा है। जब NCA ने अपनी स्टेटमेंट में कहा कि द मनी शैल बी रिटर्न टू द स्टेट ऑफ पाकिस्तान, मेरा नहीं ख्याल कि अगर आप पूरे कॉन्टेक्स्ट को देखें, अगर आप जिस लॉ के तहत ये प्रोसीडिंग्स इंक्वायरी चल रही थी वो, और इसके बाद जो पूरा रिएक्शन आया पाकिस्तान से नहीं दुनिया भर से जो मॉनिटर कर रहे हैं कि यूके में इस कानून की इम्प्लीमेंटेशन किस तरह होती है, अगर आप सबको देखें तो नजर आता है कि ये पैसा जो है ये पाकिस्तानी लोगों के लिए पाकिस्तानी स्टेट को मिलना चाहिए था। इसमें गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान इन्वॉल्व हुई क्योंकि NCA जो आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट करती है वो गवर्नमेंट के इन्वॉल्वमेंट के बगैर नहीं कर सकती। और गवर्नमेंट ने मेरी नज़र में जो प्रॉपर्टी टाइकून है साहब उनको फैसिलिटेट किया एक तरह से कि जो उनकी लायबिलिटी बनती थी वो ऑफसेट, जो यहाँ पे एक सुप्रीम कोर्ट में ऑलरेडी एक अकाउंट था जो उनकी अगेन एक बहुत ही डूबियस तरह से जो मली डेवलपमेंट अथॉरिटी और उस मामले में उन्होंने पैसा देना था 460 बिलियन रुपीस, उसको सेटल करने के लिए वो इस्तेमाल कर लें। तो ये एक बहुत मेरे लिए एक क्लियर रॉन्ग डूइंग का इसमें एक शामिल है रॉन्ग डूइंग, क्योंकि आपने फैसिलिटेशन तो की। अगर हुकूमत इसका डील का हिस्सा ना बनती, अग्री ना करती कि एक प्राइवेट कॉन्फिडेंशियल सेटलमेंट का वो हिस्सा बनेगी और वो फैसिलिटेट करेगी तो शायद सिचुएशन मुख्तलिफ होती। अब वो कहा जा रहा है कि उन्होंने तो फेवर की, वरना ये पैसा बरतानिया में ही फंसा रहता, ये तो पाकिस्तान वापस आया है। मैं इस पैसे को ये नहीं समझती कि ये पाकिस्तान वापस आया है, क्योंकि इंटेंशन ये थी कि एक लायबिलिटी एक और केस में जो चल रही थी उसको पूरा करने के लिए, या उस एक वो ज्यादा रकम थी उसको पूरा करने के लिए एक हिस्सा बनेंगे। ये रॉन्ग डूइंग है। दूसरी तरफ
اس پورے 2018-19 میں ہم دیکھتے ہیں القادر ٹرسٹ کی زمین کس طرح ٹرسٹ بنتا ہے, کس طرح وہاں پہ اس کو بعد میں ڈونیشنز ملتی ہیں اس کو, جبکہ وہاں زیادہ لوگ اس طرح پڑھ نہیں رہے, سمجھ نہیں آتی کہ یہ کس طرح مینیج ہو رہا ہے پورا, وہ ایک الگ سسپیشس معاملہ ہے. تیسرا, کیبنٹ میں جب یہ معاملہ پیش کیا جاتا ہے گورنمنٹ کے اگریمنٹ کے بعد اس کو کس طرح اپروول ملتا ہے, اس کے بعد گورنمنٹ کتنی خاموشی سے سیکریسی کے ساتھ اس پہ چلتی ہے, یہ بھی سسپیشس ہے بہت. تو جب ہم ان سب چیزوں کو ملا کے دیکھتے ہیں میرے لیے کلیئر رانگ ڈوئنگ نظر آتی ہے, اور اس کو یہ دکھانا کہ عمران خان صاحب تو فیور کر رہے تھے بچوں کے لیے اور وہ تو یہ جو پیسہ ہے واپس پاکستان لا رہے تھے, اس میں مجھے سینس نہیں نظر آتی. اب تیسری بات پہ اگر آ جائے کرمنالٹی پہ, اس ججمنٹ میں کمزور چیز یہ ہے کہ جو ایویڈنس ہے, جو بنیادی جس پہ آپ بیونڈ ریزنیبل ڈاؤٹ کہہ سکتے ہیں کہ میکسیمم سزا نیب آرڈیننس کے تحت بنتی ہے, وہ اس میں مجھے لگتا ہے ایشوز ہیں. ایک چھوٹی سی مثال آپ لے لیں کہ پورا ذکر کیا گیا, جیسے بھٹی صاحب نے کہا نا ان کے بس پیسے نیب, ہمارے ایک قانون نیب میں لا میں 9A1 میں استعمال کیا ہے کہ گریٹیفیکیشن, کہ آپ کسی کو فیور کریں اور آپ کو گریٹیفیکیشن ملے, اور قانون میں لکھا ہے کہ صرف یہ مانیٹری اس کی ویلیو ضروری نہیں ہے, ہو گریٹیفیکیشن براڈلی ڈیفائنڈ ہے. لیکن اس ججمنٹ میں اس سیکشن کے تحت سزا ہی نہیں سنائی گئی, سزا A2, 4 اور 6 کے تحت سنائی گئی ہے. اس کی لینگویج بالکل مختلف ہے, اس کی ریکوائرمنٹس مختلف ہیں, اور تفصیل میں نہیں گئے جج صاحب کہ وہ ریکوائرمنٹس کیسے پوری ہوتی ہیں. ابھی بھی ایک بہت ایمبیگوٹی ہے کہ ایگزیکٹلی NCA کی سیٹلمنٹ میں تھا کیا, اور گورنمنٹ نے جو سیٹلمنٹ کی, کیبنٹ میں جو اپروول لی, وہ کس چیز کے لیے لی تھی. اب ہم لوگ ایک ایجوکیٹڈ گیس تو لے سکتے ہیں رینا ہمارے پاس, کیونکہ اور بہت سے فیکٹس ہیں اس وقت کی, ہم پریس کانفرنسز نکال کے دیکھیں, میٹنگز جو ہو رہی تھی نکال کے دیکھیں, لیکن کرمنل ٹرائل میں بیونڈ ریزنیبل ڈاؤٹ پروو کرنے کے لیے کیا ایجوکیٹڈ گیس کافی ہے, اس پہ میرا سوال ہے. اور اس ججمنٹ میں اس کو نہیں صحیح طرح رسپونڈ کیا گیا اس سوال کو, جو اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی اپنے بیل ججمنٹ میں اٹھایا. یہ دوسری چیز ہے. تیسری, یہ جب ہم بات کرتے ہیں ان سب چیزوں کو قانونی طور پہ لیگلی کمبائن کرنا, جوڑنا, یہ پروسیکیوشن کا کام ہے, جو میرا خیال ہے جس میں ابھی گیپس ہیں. آپ ایک اوور آل تو آپ کو سینس نظر آتی ہے کہ یہ ٹائم لائن ہے, یہ ڈیسیجنز دیے گئے, لیکن قانونی طور پہ جو ریکوائرمنٹس ہیں نیب سیکشن 9 کی, نیب آرڈیننس کے, میرا خیال ہے اس میں کچھ کمی ہے. تو اپیل جب ہوگی, میرا خیال ہے سالڈ گراؤنڈز ہیں کہ ان کی بیسس پہ یہ جو فیصلہ ہے یہ تبدیل ہو. سو یہ میرا اسیسمنٹ ہے پولیٹیکل رانگ ڈوئنگ کی حد تک, اور تیسرا کرمنالٹی کی. اچھا, یہ جو گیپس ہیں یہ کس طرح سے, تھوڑا ہمیں اس کو ایکسپلین کیجیے گا, کیا گیپس آپ کی نظر میں ہیں؟ کیونکہ بادیوں نظر میں تو ایسا لگتا ہے کہ بڑی اچھی طرح سے ایک ٹائم لائن اسٹیبلش کی گئی ہے, بتایا گیا ہے کہ جی اس وقت نہ صرف سرکمسٹانشل ایویڈنس بلکہ ایویڈنس بھی تھا جس کو کورابوریٹ کرتا ہے. یہ سب سرکمسٹانشل ایویڈنس ہے انفارچونیٹلی, کیونکہ اس کی جو بنیاد ہے کہ آپ نے فیور دیا, وہ فیور ایگزیکٹلی کیا تھا, یہ ایجوکیٹڈ گیسز ہی ہیں جو ہم کر رہے ہیں, کیونکہ ہمارے پاس وہ ڈاکیومنٹس موجود نہیں ہیں. اب یہ پروسیکیوشن کا بھی قصور نہیں ہے, شاید یہ طریقہ کار ہی ایسا تھا کہ آپ نے ایک ایسی سیٹلمنٹ تھی جو ہوتی کانفیڈینشیل ہے, آپ نے اگری کیا تب, اب شاید آپ اس کو تبدیل نہیں کر سکتے. لیکن اس کے بغیر ایک بیونڈ ریزنیبل ڈاؤٹ پروو کرنا کیس مشکل ہے. یہ پہلی بات. دوسری, جو قانون کی ریکوائرمنٹس ہیں, جیسے یہاں ہے گریٹیفیکیشن, جیسے میں نے آپ کو ایکسپلین کیا, وہ تو آپ نے پروویژن استعمال ہی نہیں کی اپنی کنوکشن میں. 9A1 تو کی ہی نہیں, جبکہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی 9A1 پہ بات ہوئی, لیکن کنوکشن اس پہ نہیں ہے. جو باقی ہیں 2, 4, 6, اس کی کیا ریکوائرمنٹس ہیں وہ ڈیٹیل میں اس پہ الیبوریٹ نہیں کیا گیا کہ وہ کیسے فلفل ہوتی ہیں. تیسرا لینا, 14 سال میکسیمم سزا ہے اس قانون کے تحت, وہ کس طرح بنتی ہے؟ صرف ایک لائن میں کہہ دیا گیا کہ کوئی میٹیگیٹنگ سرکمسٹانس نہیں ہے, وہ بھی میرے لیے تسلی بخش نہیں ہے. بشرا بی بی کا اس میں کیا رول ہے, کیا ان کی اس طرح کی سزا بنتی ہے, وہ بھی تسلی بخش نہیں ہے میرے لیے جس طرح اس کو ڈسکرائب کیا گیا. تو یہ 3-4 چیزیں ہیں. اور جو ہم سب بات کرتے ہیں نا, پروسیکیوشن کے پاس جو وٹنسز ہیں ان کے بیان ایز سچ کوئی ویٹ زیادہ میری نظر میں اس کہانی کو نہیں دیتے. جو ہمارے پاس, اگر ہم ججمنٹ نہ بھی پڑھتے, جو ہم بات کرتے ہیں وہی چیزیں جو میڈیا ٹرائل ہو رہا تھا اس میں جو سرکمسٹانشل ایویڈنس سامنے آ رہا تھا. جی آپ کہہ سکتے ہیں. سو میری نظر میں یہ سب بہت اسٹرانگ سرکمسٹانشل ایویڈنس ہے. کچھ چیزوں کے لیے میں کہوں گی میرے لیے ایٹ لیسٹ
میں سمجھتی ہوں, مجھے نظر آتا ہے رانگ ڈوئنگ ہے, لیکن کرمنالٹی از سم تھنگ ایلس, اور اس میں میری نظر میں وہ بیونڈ ریزنیبل ڈاؤٹ یہ انگریڈینٹس پورے نہیں کر سکی یہ ججمنٹ. اچھا, یہ کہا جاتا ہے نا کہ وائٹ کالر کرائم میں زیادہ سرکمسٹانشل ایویڈنس کی امپورٹنس ہوتی ہے, کہیں نہ کہیں آپ اتنا نہیں پروو کر سکتے ڈاکیومنٹیشن سے, تو اس فیصلے کے اندر آپ کو وہ کہاں تک سچ لگتا ہے, اور اگر یہ آگے جاتا ہے, جیسے اپیل کی اب بات ہو رہی ہے, تو کیا سسٹین کر پائے گا آپ کے خیال میں؟ یہی میرا, میں نے پہلے بھی کہا, دیٹس ٹرو. دس از وائی اس طرح کے معاملات میں جہاں جو آپ کی بنیاد ہے آپ کے کیس کی وہی ایک کانفیڈینشیل ڈاکیومنٹ ہے, تو آپ کس طرح اس کو پروو کریں گے, اس لیے وائٹ کالر کرائمز جو ہے اس میں کرمنل سزائیں جو ہیں ان کو پروو کرنا, ان کا ایویڈینشری تھریشولڈ بہت مشکل ہوتا ہے. سو یہ سرکمسٹانسز ہمارے ایسے ہی ہے, اسی طرح یہ کیا گیا. انفارچونیٹ بات ہے کیونکہ شاید ہم سچ تک کبھی پہنچ ہی نہیں سکیں گے کہ ایگزیکٹلی کیا تھا اس سیٹلمنٹ میں, کیونکہ لوگوں کے بالکل مختلف موقف ہیں اس پہ. لیکن میرا ایجوکیٹڈ گیس یہ ہے کہ پراپرٹی ٹائکون کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا حکومت کی طرف سے, ان ریٹرن القادر ٹرسٹ کی زمین جو ہے وہ عمران خان بشرا بی بی ٹرسٹ بنا, اس کے وہ بینیفیشریز تھے, اور اس کے علاوہ ہم بعد میں بھی دیکھتے ہیں ڈونیشنز ان کو ملتی رہیں, تو یہ چیزیں کنیکٹڈ ہیں, یہ نظر آتا ہے ہمیں, لیکن کرمنالٹی کی حد تک سوالیہ نشان. ٹھیک ہے, اچھا اس کے اوپر مزید بھی بات کرتے ہیں, ایک چھوٹی سی ہم نے بریک لینی ہے, اس کے بعد مظہر عباس صاحب, اعزاز سید صاحب کا تجزیہ اینڈ پولیٹیکل اس کا جو ایسپیکٹ ہے وہ بھی آفٹر بریک. 190 ملین پاؤنڈز کیس میں بشرا بی بی اور عمران خان کو سزا ہوئی ہے, اسی کے اوپر تجزیہ تبصرہ ہم کر رہے ہیں. اعزاز آپ کہیے گا, فیصلے کے اوپر آپ کی کیا رائے ہے؟ کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ فیصلہ ایک مضبوط فیصلہ ہے اور اچھا فیصلہ ہے, یا بالکل مختلف؟ وہ علینا کیس کی اگر ڈیٹیل کے اوپر, میرٹس کے اوپر جائیں نا, تو اس کے اوپر بہت ساری باتیں کی جاتی ہیں اور وہ اس کی صحت بھی کسی حد تک نظر آتی ہے, لیکن یہ معاملہ اسی وقت غیر اہم ہو جاتا ہے جب ہم دیکھتے ہیں کہ ایک شخص کے ساتھ تو آپ کہتے ہیں ہم انصاف کر رہے ہیں, لیکن ساتھ ہی اسی کیس میں جو دوسرے افراد ہیں جسے آپ پراپرٹی ٹائکون کہہ رہی ہیں, اس کے اوپر وہ یارڈ سٹک استعمال نہیں کی جاتی. تو وہ انگریزی میں کہتے ہیں کہ انجسٹس اینی ویئر is threat to justice everywhere. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ چونکہ نیت اور طریقہ کار جو ہے وہ ایمبیگوس ہے, اس لیے آپ اسے یہ کہیں کہ انصاف اور عدل کا بول بالا ہوا ہے, تو میرے خیال میں اس کے اوپر خود ایک سوالیہ نشان ضرور ہے. ایک پیٹرن بطور طالب علم تاریخ کے وہ میں ضرور بتانا چاہوں گا جو میرے خیال میں ہم مسنگ کر رہے ہیں. آپ علینا بہت زیادہ کیس کی ڈیٹیل میں جا رہی ہیں, کیس کے میرٹس ڈی میرٹس ان کی اہمیت ہے, اس کے اوپر میں بات کر چکا ہوں, میں بتا چکا ہوں کہ میرٹس اس کے ہیں, لیکن کسی جگہ پہ فلنگ بلینکس جو ہیں وہ نہیں کی گئی اور جان بوجھ کر نہیں کی گئی. میں اس کا ایک پہلو دینا چاہتا ہوں جو کہ بڑا ہی اہم ہے بطور طالب علم, سیاست کے طالب علم, بطور تاریخ کے طالب علم. دیکھیے, چوتھا جو ملٹری کو تھا جنرل مشرف کا, اس کا فارمل جو اختتام ہے وہ مارچ 2008 میں ہوتا ہے, جب یوسف رضا گیلانی پرائم منسٹر آف پاکستان بنتے ہیں انتخابات کے بعد. تو مارچ 2008 سے آج ہم جنوری 2025 میں بیٹھے ہیں, 2 ماہ کم کر لیں, 17 سال گزر گئے ہیں چوتھے ملٹری کو کے بعد پاکستان میں سو کالڈ محدود جمہوریت یا نام نہاد کمزور نحیف نژاد جمہوریت کو بحال ہوئے ہوئے. ان 17 سالوں میں 6 منتخب پرائم منسٹر آئے ہیں. ویسے شہباز شریف کی ٹرم کو اگر آپ گنیں تو 7 بن جاتے ہیں, 2 ٹرم ان کی آئی ہیں. 6 پرائم منسٹر آئے ہیں اور 6 کے اوپر نیب کے مقدمے بنے ہیں. 6 میں سے جو 5 پرائم منسٹر ہیں وہ نیب کے مقدمات کی وجہ سے جیل کے اندر گئے ہیں. یوسف رضا گیلانی آج بھی نیب کے مقدمات کا سامنا کر رہے ہیں. یوسف رضا گیلانی کے بعد راجہ پرویز اشرف آئے, ان کے اوپر نیب کا مقدمہ آپ نے بنایا, ان کو گرفتار کیا, ان کی توہین کی. راجہ پرویز اشرف کے بعد نواز شریف آئے, نواز شریف کے اوپر آپ نے نیب کا مقدمہ بنایا, ان کو گرفتار کیا, ان کی توہین کی. شاہد خاقان عباسی ان کے بعد آئے, ان کو گرفتار کیا, ان پر نیب کا مقدمہ بنایا, ان کی توہین کی. عمران خان آئے, عمران خان کے اوپر نیب کا مقدمہ بنا, ان کی گرفتاری پہلے ہی ہو چکی ہے. اور اس سے پہلے شہباز شریف جو ابھی پرائم منسٹر ہیں, ان کے اوپر بھی نیب کا مقدمہ ہے. سزا ان کو نہیں ہوئی لیکن نیب کا مقدمہ ان کے اوپر ہے اور رہا ہے. تو آپ یہ پیٹرن دیکھ لیں, یہ پیٹرن کیا ہے. نیب ایک ادارہ ہے جو مقدمات بنا رہا ہے. نیب کا ادارہ کیوں بنایا گیا تھا یہ مجھے بھی پتہ ہے, یہ آپ کو بھی بنا ہے. اور نیب کے ادارے کے بارے میں
آج جو جماعتیں حکومت میں بیٹھی ہیں، پاکستان مسلم لیگ نواز اور پاکستان پیپلز پارٹی، یہ مل کے کہتی رہی ہیں کہ یہ جو ادارہ ہے یہ اسٹیبلشمنٹ اس ادارے کو استعمال کرتی ہے. اور آج یہ جو جس کے خلاف مقدمہ آیا ہے عمران خان صاحب کے، جب یہ حکومت میں تھے تو تب یہ کہتے تھے نیب بالکل انصاف کے مطابق مقدمات کرتا ہے. آج بالکل الٹی کہانی ہے. آج وہ کہتے ہیں کہ نیب نے ظلم کیا ہے، غلط مقدمات ہم پر بنائے ہیں، فیصلہ غلط ہے. تو مجھے جو پیٹرن نظر آ رہا ہے وہ پیٹرن پاکستان کی تاریخ کا بدلہ نہیں. اور ہر دفعہ ہر پرائم منسٹر کے خلاف فیصلہ آتا ہے، ہر دفعہ ٹی وی چینلز کے اوپر بیٹھ کے میں، آپ اور ہم جیسے بہت سارے لوگ آپ بالکل درست بات کر رہے ہیں، آپ بالکل درست بات کر رہے ہیں، اور ہم بھی پہلے اس کے اوپر بات کر چکے ہیں. لیکن اگر اسی پیٹرن کو دیکھا جائے تو جہاں جہاں نیٹ سے عمران خان کے خلاف غلط کیسز بنے یا اس میں انلیگیلٹی نہیں تھی، زبردستی کے کیسز تھے، پولیٹیکلی موٹیویٹڈ تھے، ہم نے اس کی بھی بات کی. لیکن اگر یہ کنسنسس ہو براڈر کہ لا قانونیت یا غیر قانونی ایکٹیویٹی نظر آ رہی ہے ایک کیس کے اندر، تو کیا پھر اس کے اوپر بھی بات نہیں کرنی چاہیے اور اس کے اوپر بھی آگے بڑھ جانا چاہیے یہ کہہ کے کہ ایک پیٹرن ہے؟ دیکھیے بات بالکل علینا کرنی چاہیے، لیکن جسٹس کی دنیا میں اگر آپ جاتے ہیں تو آپ جسٹس کی کچھ بنیادی ریکوائرمنٹ بھی ہوتی ہیں. اور جسٹس کی بنیادی ریکوائرمنٹ کیا ہوتی ہیں کہ ڈیو پروسیس آف لا. ریما یہاں پر بیٹھی ہے، ریما آپ کو بہت زیادہ فصاحت کے ساتھ بتا سکتی ہیں کہ ڈیو پروسیس آف لا کی اہمیت کیا ہے. اور ابھی انہوں نے بتایا کہ ڈیو پروسیس آف لا کے تحت یہ جو فیصلہ ہے اس کے اوپر بڑے بڑے سوالیہ نشان کیا ہیں. تو بات یہ ہے کہ ہمیں ضرور کرنی چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن ہمیں ذرا ایک جسے کہتے ہیں برڈز آئی ویو بھی دینا چاہیے، ایک پیٹرن بھی دینا چاہیے کہ یہ ہمارے ہاں پرائم منسٹرز کے ساتھ ہوتا رہا ہے. عمران خان صاحب جب پرائم منسٹر تھے، جو ان کا طرز حکومت تھا، جس طریقے سے وہ آگے بڑھ چڑھ کر اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر نیب کی جو ڈیفینڈ کیا کرتے تھے نیب کے کیسز کے، آپ دیکھیے کیسا عجیب معاملہ آیا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور وہ سیاسی جماعتیں جن کے خلاف کیسز ہوتے تھے وہ ایک طرف کھڑے ہیں، وہ نیب کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں، اور خان صاحب کے اوپر آج فیصلہ آ گیا ہے. اور اسی طرح کی باتیں ہو رہی ہیں جب نواز شریف کے خلاف فیصلہ آیا تھا تو تب بھی بہت سارے لوگ بیٹھ کے کہہ رہے تھے دیکھیں جی انہوں نے تو کرپشن کی ہے. تو یہ خان صاحب اور ان کے ساتھی کہتے تھے جی وہ رسیدیں کڈو، رسیدیں نکالو. تو اب رسیدیں ان کو بھی دینی پڑ گئی ہیں. یہ بڑا المیہ، لیکن پیٹرن جو میں نے آپ کو بتایا، جو اصل پلیئر ہیں وہ کہیں اور ہیں، ان کا نام کوئی لیتا نہیں ہے. اور اصل پلیئرز کی ایکسٹینشن اس کو آپ اور میں کہتے ہیں پراپرٹی ٹائکون. مظہر عباس صاحب دیکھیں، اعزاز نے بڑی تفصیل سے بات کی. ہمارے یہاں مسئلہ یہی ہے کہ پولیٹیسائزیشن آف کیسز اینڈ پولیٹیسائزیشن آف جوڈیشری. آپ کو آج یہ کیس بہت سے لوگوں کو اوپن اینڈ شٹ کیس لگتا ہے. ماضی میں جو کیسز بنے تھے وہ بھی اوپن اینڈ شٹ کیسز ڈکلیئر ہو گئے تھے. وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں جب بدل جاتی ہیں، معاملات طے ہو جاتے ہیں، تو وہی اوپن اینڈ شٹ کیس معذرت کے ساتھ اوپن اینڈ شٹ کیس بن جاتا ہے. اور کیسز آج مجھے بتائیں، آپ نے ابھی تک جو پاناما کیس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ اقامہ پر سزا ہوئی، اور ٹھیک کہا جاتا ہے، لیکن اس کا والیوم 10 آج تک کھلا کیوں نہیں؟ اور اگر والیوم 10 نہیں کھلا تو اس والیوم 10 میں تھا کیا؟ دوسری بات یہ کہ مجھے اس فیصلے میں، اس میں یقیناً بہت سے میرٹس ہوں گے اس کیسز میں. ہماری یہ پرابلم ہے کہ جو کیسز میرٹ پر بھی بنتے ہیں اس کو پولیٹیسائز اتنا کیا جاتا ہے کہ وہ میرٹ بھی ختم ہو جاتی ہے. مجھے اس میں جو 14 سال کی سزا ہے وہ بہت ہارش فیصلہ لگتا ہے، بہت ہارش وہ لگتا ہے. لیکن کیوں کی گئی؟ کبھی ہم نے دیکھا کہ کیوں 14 سال کیوں کی گئی؟ کیا ایسا تو نہیں کہ اس میں پھر سسپینشن میں مشکل ہوگی، بیل میں مشکل ہوگی ان کے؟ اور یہ بھی سنا جا رہا ہے کہ اب اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو چیزیں تبدیل ہوں گی، جو اور ججز آ رہے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اس کے بعد یہ کیس کب لگتا ہے؟ اپنے نمبر پر لگتا ہے تو اس میں 6 مہینے سال بھر بھی لگ سکتے ہیں اس چیز میں. یہ ساری چیزیں، اور جس طرح جوڈیشری میں تبدیلی آئی، جس طرح جوڈیشری میں پچھلے چند سالوں میں چیزیں تبدیل ہوئی ہیں، اس سے بھی یہی لگتا ہے نا کہ آپ کے یہاں جوڈیشری اتنی پولیٹیسائز ہو گئی ہے کہ آپ کو توقع ہی نہیں کہ فیصلہ انصاف کی بنیادوں پر ہوگا. آپ نے جس طرح بینچز اب بنتی ہیں یا پچھلے چند سالوں میں بن رہی ہیں، آپ کو آبویس ہو جاتا ہے. آپ ابھی بتا دیں گے، ابھی چند اپیل فائل ہوگی تو آپ کو پتہ چل جائے گا کس بینچ میں لگتی ہے. جس بینچ میں لگے گی آپ کو اندازہ ہو جائے گا اس کا کیا فیصلہ ہوگا. ایسے میں میرٹ کہیں کھو جاتا ہے، ایسے میں انصاف کہیں کھو جاتا ہے.
اس پہ ریما نے اس کی لیگیلٹی پر بات کی، اعزاز نے اس کی سیاست پر بات کی کہ ہمارے یہاں کس طریقے سے آپ اٹھا لیں نا، آپ انڑ کیس سے اٹھا لیں 90 کے اور آج تک چلے آئیں، اس ماضی میں چھوڑ دیں، اس آج تک چلے آئیں، آپ دیکھ لیں کہ کتنے کئی 100 کیسز بنے ہیں، ان کا انجام کیا ہوا۔ حکومت تبدیل ہوتی ہے، مقدمات تبدیل ہو جاتے ہیں، حکومت تبدیل ہوتی ہے، بہت سے مقدمات ختم ہو جاتے ہیں، فائل ہو جاتے ہیں، اور کہا جاتا ہے کہ کورٹ سے ریلیف مل گیا، کورٹ بھی بدل جاتی ہیں، ججز بھی تبدیل ہو جاتے ہیں، ان کے رویے تبدیل ہو جاتے ہیں۔ ایسے میں میرٹ آف دا کیس پر کیا بات کریں؟ ایسے میں کتنا ہی میرٹ آف دا کیس پر بات کر لوں، وہ میرٹ نہیں بنے گی، کیونکہ آپ نے جس انداز، آپ سوچ لیں نا، اس فیصلے کے بارے میں ماں سے باعث کے کہ کسی نے 14 سال نہیں کی، کیا پچھلے چند دنوں میں یہ نہیں کہا جا رہا کہ 10 سال سزا ہو جائے گی، یہ نہیں کہا جا رہا کہ 7 سال سزا ہو جائے گی؟ ٹویٹس ہوئی تھی 14 سال اور 7 سال کی۔ یہی کہہ رہا ہوں کہ آپ دیکھیں نا کہ آپ کیا کتنے واضح طور پہ آپ دیکھ لینا، نواز شریف کے کیس میں دیکھ لینا، سپریم کورٹ ٹرائل کورٹ بن گئی، جی آئی ٹی بنا دی۔ یہ ہوتا ہے کبھی سپریم کورٹ میں، جو اپیل صرف سنتی ہے، اس نے پورا ٹرائل کر ڈالا۔ یہی چیز آج بھی ہو رہی ہے، وہی رویے آج بھی ہیں۔ تو جب تک آپ ان چیزوں کو بہتر نہیں کریں گے، آپ کیس کے میرٹ پر جائے بغیر بھی، کیس میں جتنا بھی میرٹ ہو، کیس کی نیت جو ہے وہ سیاسی نظر آتی ہے۔ ماضی میں بھی سیاسی طور پہ چیزیں خراب ہوئیں، آج بھی سیاسی طور پہ، کل یہی سیاست تبدیل ہو جائے گی، یہی معاملات طے ہو جائیں گے اگر، تو آپ دیکھیے گا کہ کیسے سیل اس کیس میں ڈیٹس پڑھنی شروع ہو جائے گی، غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی ہو جائے گا کیس، ورنہ کیا میرٹ جو فائل ہوتی ہے، جو ڈیٹ لگتی ہے، کیسز کی ڈیٹ کیا میرٹ پہ لگتی ہے؟ کیوں ایک دم ایک سالوں پرانا کیس ہے وہ ٹیک اپ نہیں ہوتا اور دنوں میں جو کیس پٹیشن فائل ہوتی ہے وہ فوراً ٹیک اپ ہو جاتی ہے؟ کیوں ہوتا ہے یہ؟ اس لیے کہ آپ کے یہاں جوڈیشری جو ہے وہ پولیٹیسائز ہو گئی ہے، گلیمرائز ہو گئی ہے، اسے اندازہ ہوتا ہے کہ کس کیسز میں میڈیا کوریج میسو ملے گی، لہٰذا ہمارے یہاں میرٹ آف دا کیس کئی سالوں سے ختم ہو چکا ہے۔ ہمارے یہاں صرف پولیٹیکل کیسز ٹیک اپ ہوتے ہیں، کورٹ نمبر 1 میں، کبھی نیب کے عدالتوں میں، کبھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہوتے ہیں، لیکن ہمیں کہیں آپ دیکھ لینا ان 6 ججز نے جو درخواست لکھی تھی اس کا کچھ ہوا؟ اس کا کیا ہوا؟ کچھ بنا؟ کچھ؟ ایک بریک لیتے ہیں، اس کا جو پولیٹیکل ایسپیکٹ ہے اس کے اوپر بھی بات کرتے ہیں، پر آفٹر بریک۔ ویلکم بیک جی، ہم بات کر رہے ہیں 190 ملین پاؤنڈز کے کیس کے اوپر۔ ارشاد بھٹی صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ کیا وجہ ہوئی کہ جب خان صاحب سے جواب مانگا گیا تو اس جواب کے اندر زیادہ تر ہمیں پولیٹیکل بیانیہ نظر آیا، اس کے اندر کوئی قانونی طور پر اسٹرینتھ نہیں تھی؟ اور دوسری چیز، اب اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں پولیٹیکلی، یہ جو منظرنامہ اس وقت چل رہا ہے اس کو کیسے امپیکٹ کر سکتے ہیں اور کیا پیغام ہے؟ میڈم شیخ پہلے ہی بیانیہ بن چکا ہے اور بیانیہ مضبوط ہے۔ بیانیہ مضبوط یہ ہے کہ اگر آپ نے اپنے طور پر اس کیس میں اپنے لیے کچھ خریدا، اپنی کوئی کمیشن لی، کوئی کک بیک لی، کوئی آپ نے ذاتی فائدہ لیا، یا آپ کو ابھی یا کوئی ذاتی آپ نے اس میں سے پیسہ اکٹھا کیا، جائیدادیں بنائیں، تو وہ تو ایک کیا اس کو کہتے ہیں، اس پر تو پھر بھی کوئی جواب طلبی ہوتی تھی۔ یہی جو پیسہ واپس آ چکا، ٹرسٹ اور یونیورسٹی آج حکومتی تحویل میں آ چکے، تو اس کے بعد کیا رہ جاتا ہے؟ وفاقی کابینہ کا ایک فیصلہ، تو وفاقی کابینہ کا فیصلہ جو ایک اگر غلط ہے اور اگر یہ فیور ہے تو اس فیور میں عمران خان نے کیا گین کیا؟ تو پولیٹیکلی تو میرے خیال سے حکومت اس کو اوپن اینڈ شٹ کیس کہہ کے، کرپشن کیس کہہ کے، وہ ان کو بھی پتہ ہے کہ یہ کرپشن کیس نہیں ہے۔ اور ابھی ریما صاحبہ نے آپ کو بتایا، مجھے نہیں پتا تھا اس شیک کا، کیونکہ میں نے ایک مرتبہ اس کے سارے پوائنٹس پڑھے آج، لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ جو شک نیب کی بتائی جاتی ہے کہ اس نیب کی شک کے تحت فیور لینا بھی کرپشن ہے، اس شک کے تحت ایک فیصلہ ہی نہیں ہوا۔ تو اور پھر 14 سال سزا، اور پھر اس کے بعد میڈم شیخ ایگزیکٹ ٹویٹس کل کی اٹھا کے دیکھ لیں کہ عمران خان کو 14 سال کی سزا ہوگی اور بشرا بی بی کو 7 سال کی سزا ہوگی۔
اب کچھ جو میرے جیسے تھے وہ 10 بھی کہہ رہے تھے، لیکن چلو جو بہت زیادہ پہنچے ہوئے تھے وہ 14 سال کہہ رہے تھے. تو اتنا پورا ملک جان گیا ہے اور اتنی ان کی دسترس ہے کہ جج کا مائنڈ بھی پڑھ لیتے ہیں. سر معذرت کے ساتھ ابھی ریما نے بھی جو کہا ہے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ بالکل آپ کلین چٹ نہیں دے سکتے خان صاحب کو. اس کے اندر قانونی طور پر بہت سے سوالات ضرور جنم لیتے ہیں اس ججمنٹ کے اندر بھی، لیکن جس طرح آپ بالکل کلین چٹ دے رہے ہیں اس طرح تو نہیں بنتی. جی میڈم شیخ، میں کلین چٹ تب اس لیے دے رہا ہوں کہ اس میں حسن نواز نہیں ہے. میں کلین چٹ اس لیے دے رہا ہوں کہ اس میں نواز شریف نہیں ہے. میں کلین چٹ اس لیے دے رہا ہوں کہ اس میں NCA کا ریما اس پوائنٹ کے اوپر حسن نواز، نواز شریف، ان کا سوال کیا آنا چاہیے تھا؟ اگر ڈاکومنٹ لے آئے، ڈاکومنٹ کی بات کر لیں، وہ جو NCA اور ان کا جو معاہدہ ہوا ہے وہ بھی نہیں ہے. حکومت پاکستان جو ان کا معاہدہ ہوا ہے NCA کا وہ بھی نہیں ہے. نہیں سر، آپ جو سوال اٹھا رہے ہیں نا، یہ پولیٹیکل ڈسکورس میں بھی بہت زیادہ چل رہا ہے. میرا خیال ہے اس کے اوپر کلیئرٹی کر لیتے ہیں. جو سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ حسین نواز سے کیوں نہیں شروع کیا معاملہ، کہ صحیح بات حسن نواز سے نہیں شروع کیا، یہ صحیح معاملہ ہے. میں ویسے عرض کروں سر ایک ایک کر کے بات کر لیتے ہیں. اس کا جواب دے سکتے ہیں، لیکن میرا خیال ہے یہ صحیح بات نہیں ہے. وہ ایک مختلف کیس ہے بالکل. یہ کیس ہے کہ آپ نے فیور دے کے گریٹیفیکیشن لیا ہے یا مس یوز آف اتھارٹی کی ہے اپنے پرسنل انٹرسٹ کے لیے، تو اس میں مجھے نہیں لگتا اس معاملے کا آنا اور اس کو کیس میں شامل کرنا ضروری تھا. چھوٹی چھوٹی باتیں. بھٹی صاحب نے ایک اور بات کی کہ دیکھیں اب تو پیسہ بھی واپس جو ہے وہ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ سے حکومت کو چلا گیا، لینڈ جو ہے وہ بھی واپس ہو گیا، تو اب تو کوئی کیا کیس بنتا ہے. یہ ایسے کرمنل کیسز یا کوئی کیسز اس طرح ان کا انالیسس نہیں کیا جاتا. ایسا ہے کہ میں نے اگر کچھ چوری کی، پھر کیس جب چلا میں نے واپس آپ کو پیسے کر دیے، تو آپ کے اب تو کوئی آپ کا لاس ہی نہیں ہوا. وہ جو انیشل کرمنل کانڈکٹ تھا اس کیس میں یا ان لافل کانڈکٹ تھا، وہ اپنی جگہ موجود رہتے. نہیں، میں ویسے آپ کو ایک مثال دے رہی ہوں کہ یہ کہنا کہ اب واپس ہو گیا، پیسہ واپس ہو گیا تو اب کوئی ایشو نہیں ہے، میرا نہیں خیال یہ درست ہے. دوسری بات علینا، ہم نے میری نظر میں نواز شریف صاحب کو اس سے آؤٹ کر سکتی ہیں. 3 فیکٹرز جو ہیں وہ ایکولی امپورٹنٹ ہے میری نظر میں جب میں اس کیس کو دیکھتی ہوں. پہلا پولیٹیکل، جو ہم سب نے بات کی کہ کس طرح اکاؤنٹیبلٹی کو پولیٹیکل انٹرسٹ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. دوسرا رانگ ڈوئنگ. دیکھیے یہ ہر سیاسی جماعت لیڈر بیانیہ جو بناتے ہیں اپنے بارے میں کہ وہ اوروں سے بہتر ہیں، وہ کچھ، اور ان کا کس طرح سیاست ہوتی ہے اس ملک میں، کس طرح مافیاز کا اس میں رول ہوتا ہے، یہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے. تو ہم یہ کہہ کے کہ نہیں سب صحیح ہوا کیونکہ کیس کمزور ہے، ہم بھلا نہیں سکتے کہ بہت سسپیشس رانگ ڈوئنگ، غلط، بہت ہی کافکائسک میتھڈ ہے جو اڈاپٹ کیا گیا ایک پراپرٹی ٹائکون کو میں تو کہوں گی فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے. تیسرا، لیکن کیونکہ جو اکیوزڈ ہیں ایک کرمنل کیس میں ان کی کچھ رائٹس ہوتی ہیں، آپ نے بیونڈ ریزنیبل ڈاؤٹ کیس پروو کرنا ہوتا ہے، اس میں گنجائش ہے. اس پر میری نظر میں بہت سے سوال ہیں کہ وہ پورا نہیں. بھٹی صاحب پہلے جواب دینا چاہتے ہیں یا اعزاز سے پوائنٹ لے لوں پہلے؟ جی میں یہ مختصر رکھیے گا. بالکل مختصر کر کے رکھتا ہوں. میں کہہ رہا ہوں کہ جب آپ کے پاس کیس کا بنیادی ڈاکومنٹ ہی نہیں ہے، جب وفاقی کابینہ کا فیصلہ ہے، جب شروع جہاں سے کیس ہوتا ہے، وہ کیسے آپ کہہ سکتے ہیں؟ وہ تو ڈائریکٹ اس طرح میں اس کے مبینہ طور پر فیور لگتی ہے کہ کون ہے جو اس ملک میں اتنا سخی دل ہے کہ 9 ارب کی چیز 18 ارب میں خریدے گا، اور کیوں ہم اس چیز کو اس سے نکال رہے ہیں؟ ایک منٹ، اعزاز بھی اس کا جواب دینا چاہ رہے تھے، آپ سن لیجئے. ہاں ایک اور کیس بنا لیں، یہ کیس میرا خیال ہے اس سے ریلیونٹ نہیں ہے میں کہوں گی. اور یہ خوش قسمتی ہے، فارچونیٹ ہے کہ یہ جو اہم ڈاکیومنٹس ہیں اس کیس میں ہمارے پاس نہیں ہے، مطلب انٹینشنلی یا ان انٹینشنلی، یا بس ایک لک کی بات ہے. بٹ اٹس ٹرو، ان کے بغیر یہ کیس جو ہے اس میں لیگلی سوال اٹھتے ہیں. ٹھیک ہے اعزاز. میرے خیال میں جو ارشاد بھٹی صاحب ہیں اور سوشل میڈیا کے اوپر بھی بعض لوگ پرٹیکولرلی جو PTI کے اکاؤنٹس ہیں وہ یہ سوال اٹھا رہے ہیں، لیکن میرے خیال میں جو بنیادی حقائق ہیں ان کا پتہ ہونا بہت ضروری ہے. مختصر، یہ کیس بنا ہے پاکستان میں جو انویسٹیگیشن کی نتیجے میں NCA کی انویسٹیگیشن کے سلسلے میں جو رقم آئی، NCA نے وہاں پر اپنی انویسٹیگیشن پوری کی، اور وہ پاکستان کی نیب کی طرح یا FIA کی طرح نہیں ہے کہ جن کو آپ موڑ لیں. انہوں نے حسن نواز کے بھی اکاؤنٹس چیک کیے ہیں، شریف فیملی کے بھی اکاؤنٹس چیک کیے ہیں. انہوں نے یہ جو پراپرٹی ہے وہ بیچی ہے
प्रॉपर्टी टाइकून के बेटे को बड़ी कीमत के ऊपर, और देखें बेचने वाला, मेरे पास अगर कोई गाड़ी है और उस गाड़ी की कीमत 10 लाख रुपया है, आप मुझे 15 देंगे तो मैं बेचूंगा, और उसकी वजह मैं बता देता हूँ क्यों दूंगा। अच्छा, मैं क्यों दूंगा, वो इसलिए कि जब भी हमारे यहाँ ये एक रवायत है, जब भी आप किसी बड़े ओहदे पे चले जाते हैं तो बहुत सारे लोग आपको इस तरह की फेवर दे देते हैं कि आपकी, अगर आपने कोई खरीद, सुन लीजिए ना, मेरी सुन तो लीजिए, मेरी अर्ज तो सुन लीजिए ना, मैंने आपकी बात पूरी सुनी, मेरी अर्ज सुन लीजिए। अगर आप कहते हैं कि उन्होंने करप्शन की थी, मेरी इतलात के मुताबिक उस मामले में नवाज शरीफ और उनके बच्चे क्लियर हो चुके हुए हैं एनसीए की तरफ से। सुन लीजिए ना, सुन लीजिए ना मेरी बात, सुन लीजिए मेरी बात। आप कह रहे हैं नहीं हुए, तो इमरान खान साहब को किसने रोका था जब वो इक़्तिदार में थे उनके खिलाफ केस कायम करते ये, कि किस तरीके नहीं हुआ ना। आपने तो यार सुन लीजिए, भट्टी साहब सुन ले पॉइंट, उसके बाद कहिएगा। उल्टा काम किया आपने, उल्टा काम किया आपने को पता नहीं। देखिए मैं नैब कवर करता रहा हूँ, मैं अर्ज भट्टी साहब, मैं नैब सुल्तान साहब का भी देख, नैब, मुझे आफ्ताब सुल्तान साहब का पता है कि उन्होंने रिजाइन क्यों किया था। मैं आपको बता देता हूँ क्यों रिजाइन किया था। आफ्ताब सुल्तान को कहा जा रहा था कि लोगों को नोटिस कर दें बगैर कंप्लेंट के, बगैर किसी शिकायत के, और आफ्ताब सुल्तान ने कानून के मुताबिक चलने का कहा था। और वो कौन कह रहे थे, वो लोग कह रहे थे जो कानून से भी ज्यादा ताकतवर हैं, जो पार्लियामेंट से भी ज्यादा ताकतवर है। एक बात। दूसरी बात यह है कि इमरान खान साहब के दौर में ये मुकदमात नहीं खोले गए। क्यों नहीं खोले गए? इसलिए कि प्रॉपर्टी टाइकून के साथ ये खुद मिले हुए थे। अगर कोई उसमें डिस्क्रिपेंसी आती तो वो प्रॉपर्टी टाइकून भी फंसता और खुद भी फंसते ही। भट्टी साहब कह रहा है, जो ताज़ा तरीन बयान आया इमरान खान का वो यही आया, उसने कहा है कि दागदार कर लो अदलिया को या अपने निज़ाम इंसाफ को। सर वो तो जो भी बयान दे रहे हैं, हम तो यहाँ पर इसको क्रिटिकली एनालाइज करें ना। आप सारे आजाद नवाज शरीफ है, आजाद सहाफी हैं सारे सर। मुजरम। और ठीक है बेटी साहब, आपका पॉइंट आ गया, आपका पॉइंट आ गया। एक सेकंड, मुझे मदद से आपका पॉइंट भी लेना है, रीमा का पॉइंट भी लेना है, प्लीज एक मिनट। रीमा बिल्कुल मुख्तसर जी, बस वन लाइनर। हम एनसीए को ऐसा समझते हैं कि एनसीए कोई एंजेलिक बॉडी है, वो कुछ गलती नहीं कर सकती। ये भी समझने की जरूरत है कि ये जो कॉन्फिडेंशियल सेटलमेंट्स होती हैं, एनसीए क्रेडिट भी ले लेता है कि उन्होंने इतनी बड़ी रकम जो है वो फ्रीज की, उसको वापस उसकी जो स्टेट ऑफ ओरिजिन था वहां तक पहुंचाया। लेकिन इस पे बहुत तनकीद है कि ये सेटलमेंट्स सीक्रेट क्यों होती हैं, क्योंकि पाकिस्तान जैसी और भी हुकूमतें यहाँ होती हैं जो वो पैसा जिस लिए इस्तेमाल होना होता है नहीं होता। इसलिए एनसीए को मजबूर किया गया कि अब वो अपनी पॉलिसी में तब्दीली लाएं और अब इस तरह की एग्रीमेंट्स में ज्यादा ट्रांसपेरेंसी हो। तो मेरा ख्याल ये भी एक इम्पोर्टेंट कॉन्टेक्स्ट है जिसको सामने रखना चाहिए। इंटरेस्टिंग। मजहर अब्बास साहब, ये जो सारा का सारा सागा है, पैगाम क्या जाता है पॉलिटिकली? देखिए अभी 2 फोरम अवेलेबल हैं। उन फोरम्स पे क्या होता है, जाहिर है जब फाइनल डिसीजन आएगा, फाइनल डिसीजन से मुराद ये कि जब अपील के सारे फोरम्स ख़त्म हो जाएंगे, वो जो फाइनल डिसीजन आएगा उस पर मेरा ख्याल है ज़्यादा खुलकर बात हो सकती है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली क्योंकि अब जो फ़ैसला मेरे हक़ में आता है वो फ़ैसला सही होता है, उसमें कानून की हुक्मरानी होती है। जो फ़ैसला मेरे ख़िलाफ़ आता है उस पर हम मातूब करते हैं। लेकिन जुडिशरी का जो कंडक्ट है वो देखना है। तो हमें देखना है कि अगले 2 मरहलों में क्या चीज़ होती है। असल चीज़ जो अभी सब गुफ्तगू कर रहे हैं, वो जो टाइकून हैं, उन टाइकून से मालूम किया जाए कि उन्होंने पाकिस्तान की सियासत में कितना इन्वेस्ट किया है और किस किस के लिए किया है और क्यों किया है। क्योंकि उनका तो ऑन रिकॉर्ड इंटरव्यू है ना कि उनकी ट्रॉली कभी रुकती नहीं है जी। ये पाकिस्तान की पॉलिटिक्स का सबसे बदनुमा दाग है। ये कंडक्ट जो है ये सबसे बदनुमा। सर आपको लगता है इस वर्डिक्ट के बाद जो इश्तिहारी करार दिए गए उनके आगे भी कोई ना कोई कार्रवाई हो सकती है? देखिए ना, देखिए वैसे तो विशफुल थिंकिंग, पॉलिटिक्स में तो हम, रीमा इफ यू वांट टू इंटरजेक्ट इन इट, आप भी बता सकते हैं। हम तो सीधी सी बात ये है कि हम जिस पॉलिटिक्स पे बिलीव करते हैं वो तो हाई मॉरल ग्राउंड्स पे। क्योंकि आज कहा गया, आज जो मिनिस्टर्स थे आजम नज़ीर तारड़ और अता तारड़ साहब, वो कह रहे थे कि देखिए उनके खिलाफ तो ऑलरेडी वो यहाँ पर आ नहीं सकते ना, वो इश्तिहारी हैं क्योंकि, तो इस तरह से पेश कर रहे थे इसको। इश्तिहारी को भी पकड़ के लाया जाता है ना। क्या आपने इंटरपोल को अप्रोच की? क्या आपने उनके ये जो जिनको मफरूर इश्तिहारी करार दिया गया है इनको इंटरपोल के जरिए लाने की कोशिश की? अगर नहीं की तो कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज हुआ है ना। बिल्कुल सही, ये बेसिक वो है। बिल्कुल सही। चले जी, आने वाले दिनों में भी इसके जो आफ्टर शॉक्स हैं उसके ऊपर बात करेंगे, बट आज के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़।